अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम है शौकत अली और आज मैं आपके लिए लाया हूँ बयान कारी मोहम्मद हनीफ साहब मुल्तानी रहीमहुल्लाह का। उन्वान है सूरत 3 की तफसीर, अजमत और बरकत। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं बयान की तरफ। तो फरमाया कसम इंजीर की, फरमाया मेरे बंदे इंजीर की तरह बनता, अंदर अपने गुठली पैदा न कर, ऊपर मुनाफकत का पर्दा और छिलका न पैदा कर। और दूसरी वजह मुफस्सिरीन ने ये लिखी है इंजीर की कसम खाने की कि इंजीर तर भी काम आता है, ताजा भी काम आता है, खाने के लजीज होता है, और खुश्क भी काम आता है दवाओं में। क्या मतलब? ध्यान भाई, तवज्जो, नुक्ते की बात है। कुरान करीम की तफसीर लिखने वालों ने, उलमाए किराम ने, रहीमहुल्लाह अलैहि अजमाइन ने हम पर बड़ा एहसान फरमाया। उन्होंने ऐसे ऐसे नुक्ते लिखे। उन फरमाया मेरे बंदे इंजीर की तरह बन जा। क्यों? जैसे इंजीर तर काम आता है, ताजा काम आता है, और खुश्क भी दवाओं में काम आता है। ओ मेरे बंदे, तू भी ऐसा बन जा, जिंदगी में भी दूसरों के काम आ, मरने के बाद भी काम आ। अब कई आदमियों के कान खड़े हो गए होंगे कि मरने के बाद कैसे काम आएगा? टट्टी चलावेगा आके मुर्दा उठ के? कैसे काम आए? फरमाया मेरे बंदे इंजीर की तरह बन जा, ताजा भी काम आ, मौसम बहार में भी काम आ, खुश्क भी काम आ। क्या मतलब? सारी जिंदगी में मेरी मखलूक की खिदमत करता जा, करता जा, करता जा, और मरने से पहले कुछ ऐसे कारनामे अंजाम दे जा, ऐसे काम करके जा जो मरने के बाद भी काम आ रहा हो। मस्जिद बना दे, मदरसा बना दे, सराय बना दे, कुआं बना दे, नलका लगा दे। तू कब्र में है, लोग मस्जिद में सुभान रब्बियल आला कर सजदे में रख कर कह रहे हैं, आवाज आती है, ओ मेरे बंदे, तुझे तो पता नहीं तेरी बनाई हुई मस्जिद में कौन आया, किसने वुजू किया, किसने किबले की तरफ मुंह किया, किसने सर सजदे में रखा, किसने आजिज़ी की, सुभान रब्बियल आला किस अंदाज के साथ किसी ने कहा। फरमाया मेरे बंदे, मैं तेरी कब्र के हालात से भी वाकिफ और तेरी बनाई हुई मस्जिद से भी वाकिफ। उधर मैं सुनता जाता हूँ, देखता जाता हूँ, उधर तुझ पे मैं अपनी करीमी की बारिश करता जाता हूँ। इल्म पढ़ा जा, कुरान करीम पढ़ा जा, वो आगे पढ़ाएं, वो आगे पढ़ाएं, वो आगे पढ़ाएं। अल्लाह पाक तेरे कारनामे को बढ़ाता ही चला जाता है। सूरह से देख ले, बाजे बाजे शेख, बाजे बाजे आलिम को अल्लाह पाक ने इतनी कबूलियत आम्मा अता फरमाई। हज़रत कारी रहीम बख्श साहब रहमतुल्लाह अलैह के हजार जाकिर वो कब्रों में है, सामने मदीने पाक में बैठे। तेरा दिमाग भी मेरे काम आए, तेरी आंखें भी मेरे दीन के काम आए, तेरा दिल भी मेरे दीन के काम आए, तेरे हाथ भी मेरे दीन के काम आए, तेरे पैर भी मेरे दीन के काम आए, तेरी सोच भी मेरे दीन के काम आए, तेरा दिमाग भी मेरे दीन के काम आए, तेरी उंगली का इशारा भी मेरे कुरान करीम के काम आए। फरमाया सर से लेकर पैरों तक तमाम का तमाम मेरे दीन के लिए काम आने वाला बन जा। और दूसरी वजह मुफस्सिरीन रहमहुल्लाह अलैहि अजमाइन ने यही लिखी। फरमाया जैतून के दरख्त का रोगन निकलता है, तेल निकलता है, उसका चिराग जलाओ, दिया जलाओ, सफेद साफ शफाफ चांदना होता है, बिल्कुल
सफेद रंग का चांदना रोशनी देता है। जैतून के तेल का चिराग, जैतून का तेल जब जलता है तो सफेद चांदना होता है। फरमाया मेरे बंदे जब मेरे और मेरे दीन के काम आने वाले बन जाएंगे, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के काम आने वाले बन जाएंगे, फिर मैं तुझे इतना उजला और इतना जिला और इतना साफ और शफाफ बना दूंगा जैसे जैतून के तेल का चिराग सफेद होता है। मैं तेरे दिल और दिमाग और बदन को साफ कर दूंगा। फरमाया के काम आने वाले बन जाएंगे, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के काम आने वाले बन जाएंगे, फिर मैं तुझे इतना उजला और इतना जिला और इतना साफ और शफाफ बना दूंगा जैसे जैतून के तेल का चिराग सफेद होता है। मैं तेरे दिल और दिमाग और बदन को साफ कर दूंगा। फरमाया बथूरी सीनीन, फरमाया तूरे सीना की कसम। उलमा ने लिखा है कि अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने तूरे सीना की कसम क्यों खाई? फरमाया वो इसलिए कि पूरे सीना जो है पहाड़ का दामन है, उस पहाड़ का दामन है जहाँ पर सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने अपनी हम कलामी का शरफ अता फरमाया, अपना जलवा वहां जाहिर फरमाया, इसलिए अजमतों का मालिक बन गया। और दूसरे ये है कि जो दवा देसी जड़ी बूटी किसी मुल्क में ना मिलती हो, कहीं ना मिलती हो, पूरे सीना के दामन में मिल जाती है। फरमाया मेरे बंदे तू जब इंजीर की तरह बन जाएगा, जब तू जैतून की तरह बन जाएगा तो तू पूरे सीना की तरह बन जा। जो खसलत यहूदी में न मिले, जो अच्छी आदत मुशरिक में न मिले, जो अच्छी आदत ईसाई में न मिले, जो अच्छी आदत काफिर में न मिले, जो फासिक और फाजिरों में न मिले, दौलतमंदों में न मिले, हुक्मरानों में न मिले, तरह तरह की अजमतों वाले लोगों में न मिले। और मेरे बंदे जैसे पूरे सीना के दामन में हर जड़ी बूटी मिल जाती है, तेरे अंदर तमाम सफाते अच्छी जो है वो तेरे अंदर पैदा हो जानी चाहिए। जैसे वहाँ नायाब से नायाब जड़ियां मिल जाती हैं, नायाब से नायाब दवाएं मिल जाती हैं, तेरे अंदर खसलतें भी नायाब से नायाब होनी चाहिए, अच्छी से अच्छी खसलत तेरे अंदर होनी चाहिए। और जब अच्छी खसलतों का तू मालिक बन जाएगा, फिर जैसे पूरे सीना पे खुदावंद करीम ने जलवा अता फरमाया, फिर अल्लाह की तजल्ली तेरे दिल पे पड़ेगी, फिर अल्लाह पाक की तजल्लियात तेरे दिल पे पड़ेंगी और दिल फिर उजागर हो जाएगा, मुजिल्ला हो जाएगा, साफ सफाफ हो जाएगा, जिला अता हो जाएगी। और फरमाया जब तू इंजीर की तरह बन जाए, जब जैतून की तरह बन जाए, जब तूरे सीना की तरह बन जाए, वहादल बलदिल अमीन, सुभान अल्लाह। फरमाया आ मेरे नबी मुझे तेरे शहर मक्का मुकर्रमा की कसम, मेरे महबूब तेरी गलियों की कसम, तेरी कलियां जिस जमीन पे लगती है उस जमीन की कसम, जमीन के जिस टुकड़े पे बिलाल को मारा जाता है मुझे उस टुकड़े की कसम। फरमाया जिस चौक में लबीना का खड़ा खड़ी करके चमड़ा उठेड़ा गया उसने ईमान का दामन न छोड़ा। और मेरे महबूब मुझे उस चौक की गलियों की कसम,
جس وادی میں سیدہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کھڑی کر کے چیر کر ٹکڑے کر دیے گئے، فرمایا مجھ خدا کو اس وادی کے ذروں کی قسم، جس علاقے میں، جس چوک میں، جس میدان میں حضرت سمیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کھڑی کر کے دونوں آنکھیں نکال دی گئی، مجھے اس میدان کی قسم، وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، مجھے اس شہر مکہ مکرمہ کی قسم، میرے محبوب میرے دین کے لیے، میری توحید کے لیے، میرے نام کے لیے جس جگہ آپ کا گلا گھونٹا گیا، آپ کی آنکھیں باہر نکل آئی، مجھے اس زمین کے ٹکڑے کی قسم، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ 4 قسمیں گواہ ہیں، یہ 4 چیزیں گواہ ہیں، میں ان 4 قسموں کو کھا کر کہتا ہوں۔ فرمایا لقد خلقنا الانسان، لقد خلقنا الانسان، البتہ تحقیق، یہ بھی 2 قسموں کے برابر ہے۔ فرمایا البتہ تحقیق، مجھے اپنی آبرو کی قسم، مجھے اپنی عزت کی قسم، مجھے اپنے جلال کی قسم، لقد خلقنا الانسان، میں نے پیدا کیا انسان کو فی احسن تقویم، بہترین صورت میں۔ سبحان اللہ، اللہ پاک جس کی صورت کو بناتے ہیں، بعضی صورتیں ایسی ہیں جو دیکھے وہی قربان ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ سہارنپور کے اسٹیشن پہ ٹکٹ خریدنے کے لیے کھڑکی کے سامنے تشریف لائے۔ ٹکٹ کلرک جو ہے وہ ہندو ہے، ادھر مولانا کو ٹکٹ دیتا ہے، ادھر پچھلے دروازے سے دوڑ کے آیا اور کہنے لگا مولانا میں نے آپ کو گاڑی کا ٹکٹ دے دیا، آپ مجھے جنت کا ٹکٹ دے دیں، آپ مجھے جنت کا ٹکٹ دے دیں۔ فرمایا کیا مطلب، تجھے کیا سمجھ آئی؟ کہنے لگا کلمہ پڑھاؤ۔ کیوں، کیا چیز؟ تو جب کھڑکی میں سے آپ کے چہرے سے نظر پڑی، میرے دماغ میں یہ بات آئی، جو خدا اتنے خوبصورت بندے بنا سکتا ہے وہ خود کتنا حسین ہوگا۔ ہاں، میں ان اکابر کا غلام ہوں جن کی شکلیں دیکھ کر کافروں نے کلمے پڑے۔ خواجہ غلام حسن رحمت اللہ علیہ لالیسن کروڑ والے، سینکڑوں نے ہزاروں کافروں کراڑوں کو کلمہ پڑھایا۔ ایک نہر کے پل پہ بیٹھے، کراڑ آیا، آخر لگا مولوی صاحب کروڑ دا راہ کیڑا ہے، کروڑ دا راہ کیڑا ہے؟ فرمایا کروڑ دا راہ دساں یا توڑ دا راہ دساں؟ کروڑ دا راہ دس دیواں یا توڑ دا راہ دس دیواں؟ کراڑا کرنے لگا جی سائی کی مرضی ہوئے۔ فرمایا پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ان لوگوں نے کافروں کو مسلمان بنایا، جہنمیوں کو جنتی بنایا، یہ جنت کے ٹھیکیدار بنے پھرتے، مسلمانوں کو کافر بناتے ہیں۔ ساری عمر گزر گئی، فلانا کافر، فلانا کافر، فلانا کافر، فلانا کافر۔ تجھے اپنا بھی پتا ہے کہ تو کافر ہے یا مسلمان ہے یا کون ہے؟ اپنا پتہ کرنا نہیں، لوگوں پہ فتوے لگانا۔ اور ان ملاؤں کا مولویوں کا بھی قصور نہیں، فتووں پہ پیسے ملتے ہیں، تقریر میں زیادہ گالیاں دو تو زیادہ پیسے ملتے ہیں، تھوڑی گالیاں دو تھوڑے پیسے ملتے ہیں۔ کبھی تم اپنے دل میں خوش ہو رہے ہو کہ مولوی گالیاں دیتے یہی مریں گے، نہیں نہیں، انشاءاللہ ہاں نہیں، حصہ تمہارا بھی ساتھ ساتھ رہے گا۔
فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، البتہ تحقیق میں نے آدمی کو، انسان کو کتنے بہترین حسین سانچے میں ڈھالا ہے۔ آنکھیں دیکھو وہ نرالی، ناک دیکھو وہ نرالا، لب دیکھو وہ نرالے، اور بھی دنیا نے ہزاروں قسم کی ترقی کی، ماڈرن قسم کی دنیا بن گئی، جدید ترین دنیا کے ہاتھ اسلحہ، جدید ترین مشینری اور آلات کے ہوتے ہوئے اللہ اور پروردگار عالم کے بنائے ہوئے ایک ناخون کے مقابلے میں ناخون نہیں بنا سکے۔ جو پروردگار عالم کی پیدا کرتا ہے ایک بال کو کوئی پیدا کر کے دکھائے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ نے 4 قسمیں کھائیں، اس کے بعد آدمی کا مقام بتایا، اس کی تخلیق کا سبب بتایا، اس کا منصب بتایا، اس کی عظمت اس کو جتلائی۔ فرمایا لوگوں اب بھی اگر میں خدا کا یقین نہیں، مجھ میرے کلام پہ تیرا یقین نہیں، میری زبان پہ تیرا یقین نہیں، میرے محبوب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ تیرا یقین اور ایمان نہیں، فرمایا ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر میں ایسے آدمی کو پھینکوں گا اسفل السافلین میں۔ اور جہنم کا نام آپ نے رات دن سنا، دوزخ کا نام بھی رات دن سنا، یہ اسفل السافلین کیا چیز ہے؟ قرآن کریم نے فرمایا اسفل السافلین، پروردگار عالم جل شانہ نے فرما دیا کہ اسفل السافلین معنی کیا ہے، مطلب کیا ہے؟ جہنم میں ایک وادی ہے، دوزخ میں ایک وادی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کی خدمت میں صحابہ کرام بیٹھے تھے، صبح کا وقت تھا، ایک کھڑکا سنائی دیا، ایک آہٹ سنائی دی، دھماکہ ہوا۔ آپ نے فرمایا صحابہ کرام سے سنا ہے؟ عرض کیا ہاں یا رسول اللہ سنا ہے۔ فرمایا کیا کھڑکا ہے؟ عرض کیا ہمیں نہیں پتا۔ فرمایا ایک آدمی کو 70 سال گزر گئے، اسفل السافلین کے گڑھے میں جہنم کے کنویں میں پھینکا گیا ہے، آج جا کے نیچے کی تہہ میں پڑا ہے۔ وہ ہے اسفل السافلین، اور وہ ہے اتنی دردناک جگہ۔ فرمایا پھر جو میں خدا کی قسموں پہ یقین نہیں کرتا، میرے محبوب کی زبان پہ یقین نہیں کرتا، اور اپنی تخلیق میں اور اپنی پیدائش میں مجھ خدا کو غور کر کے سمجھتا نہیں، شرک کی لعنت میں گرفتار ہے، بدعت کی لعنت میں پھر بھی گرفتار ہے۔ فرمایا ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر میں بھی اس کے لیے اسفل السافلین تیار کیے بیٹھا ہوں۔ الہ العالمین اس دردناک عذاب سے، اس شدید ترین عذاب والے کنویں سے آدمی بچے گا کیسے؟ فرمایا الا الذین آمنوا، بچے گا وہ جس کے دل میں یقین اور ایمان ہے، وعملوا الصالحات، کام اچھے کرتا جاتا ہے۔ یہ بات بھی صحیح نہیں، کہیں ملیں گے آپ کو اباش اچکے، تم کہو گے نا داڑھی کیوں مناتا ہے، نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ ایسا واہ واہ، دل میں وہ ایمان کو باہر ایمان دکھائی دیتا ہے، ایمان تو دل میں ہے، یقین تو دل میں ہے، خدا کی خدائی میرے دل میں ہے، تو باہر کیا لیتا ہے میں کچھ کرتا پھروں؟ فرمایا وعملوا الصالحات، اندر ایمان کا درخت ہو اور اس کے پھل باہر ظاہر اعمال سے ہو رہے۔ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، دل میں یقین اور ایمان پیدا کر اور اچھے کام کر۔ فرمایا فلہم اجر غیر ممنون، پھر اس کے لیے میں نے اتنا بڑا اجر رکھا ہوا ہے جو کبھی ختم ہونے والا ہی نہیں۔
قبر میں ہوگا، حشر میں ہوگا، عالم برزخ میں ہوگا، منفرات سے گزر رہا ہے، یہ پتہ نہیں چلے گا اس کی جزا تو نہیں بن رہی ہے، وہ ختم ہوگی ہی نہیں۔ پھر فرمایا فما یکذبک بعد بالدین، فرمایا کتنا بدبخت ہے وہ آدمی، کتنا ظالم ہے وہ انسان، فما یکذبک بعد بالدین، اس کے بعد بھی دین پر یقین نہیں کرتا، اللہ اور اس کے رسول کے فرمان پر یقین نہیں کرتا، وہ خدا ہے۔ الیس اللہ بأحکم الحاکمین، میں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں، میں زبردستوں کا زبردست ہوں، حکومت میری ہے، اقتدار میرا ہے، منصب اعلیٰ میرا ہے، تم سب کا خالق و مالک میں ہوں، اس لیے پروردگار عالم میں ہوں، ربوبیت میری ہے، الوہیت میری ہے، الکبر ردائی، کبر میری چادر ہے، تم کون ہو میری چادر کو اتارنے والے؟ پروردگار عالم کی ذات اقدس نے سورت کے مفہوم میں یہ سمجھایا ہے کہ اے میرے بندے تو مان جا، اب بھی بعد آ جا، اپنی زندگی کا رخ بدل، انقلاب لا اپنی طبیعت میں، مزاج بدل، حالات بدل، اپنے طبیعت کو بدل، اور آپ نے آپ کو کوشش کر یہ سوچنے کی کہ انسان اپنی زندگی میں اگر بدل جائے تو ٹھیک ہے، نہیں تو قبر میں فرشتے گرز مار مار کر بدل دیں گے، مگر اس بدلنے سے فائدہ کوئی نہیں ہوگا۔ اس لیے فرمایا الیس اللہ بأحکم الحاکمین، ادھر آؤ، بیٹے مانگنے ہو ادھر آؤ، شادیاں کرانی ہو ادھر آؤ، منافع کمانے ہو ادھر آؤ، میں دوں گا۔ جو جن کے پاس تم مانگنے کے لیے کھڑے ہو، فرمایا مجھے اپنی کبریائی کی قسم، یہ بھی تیری طرح میرے ہی محتاج ہے، یہ بھی تیری طرح میرے ہی محتاج ہے، وہ ادھر آ جو میں کسی کا محتاج نہیں، تو جتنا مانگے تجھے اتنا دے دوں، اور کبھی لانا میرا نہ دوں کہ تو روز اتنا مانگتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الیس اللہ بأحکم الحاکمین، میں بادشاہوں کا بادشاہ، سب سے بڑا خزانہ میرا، وسعت والا خزانہ میرا، ادھر آ، جھولی تیری عطا میری، جھولی تیری ہو عطا میری ہو، مانگنا تیرا ہو داتا میں ہوں، پھر دیکھ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ یہ تھا اس صورت کا مختصر سا حاصل اور مختصر سا مفہوم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو سارے قرآن پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سمجھنے کے بعد ساتھیوں عمل سب سے بڑی شرط ہے، عمل سب سے بڑی شرط ہے، دل میں یقین پیدا کرو، اعمال سے اس کا اظہار کرو، یہ صورت اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے مطابق بناؤ، لباس بناؤ۔ اللہ مجھے اور آپ کو دو جہان کی سعادت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔